Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to everyone. This is your host Wasim Hussain and I welcome to all of you on Cardio TV channel. जैसे कि आप जानते हैं कार्डियो टीवी चैनल एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे मुल्क के नामवर माहिर अमराज़ क़ल्ब ना सिर्फ दिल और दिल की बीमारियों से मुतल्लिक़ आपसे बात करते हैं बल्कि आपके सवालात के जवाब भी देते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही कॉमन और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि ब्लड प्रेशर से मुतल्लिक़ है। ये आज हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर और उससे होने वाली पेचीदगियों से मुतल्लिक़। तो आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको आज के जो गेस्ट हैं उनका आपको तारुफ करवाता चलूँ। आज हमारे पास जो डॉक्टर साहब मौजूद हैं उनका नाम डॉक्टर अफजाल कासिम है। डॉक्टर अफजाल कासिम एक वेल नोन स्पीकर हैं और लीडिंग कार्डियोलॉजिस्ट हैं और दाऊ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में बतौर एसोसिएट प्रोफेसर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो आइए सर को वेलकम करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना अच्छा तारुफ कराने का। और मैं फार्मास्यूटिकल कंपनी का भी बहुत मशहूर हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया यहाँ पर आपसे गुफ्तगू करने के लिए। थैंक सो मच सर वंस अगेन फॉर योर टाइम। सर सबसे जो बेसिक सा क्वेश्चन जो होता है जो हमारे माइंड जनरल पब्लिक आवाम जो माइंड में आ रहा होता है सर वो ये होता है कि ब्लड प्रेशर जिसे हम बुलंद फचार खून भी कहते हैं सर वो मर्ज़ क्या है? जी, ये समझना मेरे ख्याल में सबके लिए बहुत ज़रूरी है। ब्लड प्रेशर असल में वो प्रेशर है जो दिल के पंप करने की वजह से बनता है। आसान लफ्ज़ों में समझाने की कोशिश करता हूँ कि दिल एक पंप है। जब दिल पंप करता है तो ब्लड खून की नसों में, खून की रगों में दौड़ता है और उससे एक प्रेशर बनता है उनकी दीवारों पर या खून की नालियों में, उसे हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। ये ब्लड प्रेशर नॉर्मल होता है, लेकिन जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो हम उसको हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। थैंक यू सो मच सर। अरे डॉक्टर साहब जैसे आपने कहा कि इसकी एक नॉर्मल रेंज होती है, सर वो नॉर्मल रेंज है कितनी? जी हाँ, नॉर्मल रेंज से पहले मैं एक बात का और इजाफा करना चाहता हूँ कि जब ये हार्ट पंप करता है तो ये दिल की नसों के ऊपर जब ये प्रेशर डालता है तो ये दो तरह से प्रेशर डालता है, जिसे हम आम ज़बान में ऊपर का ब्लड प्रेशर या नीचे का ब्लड प्रेशर कहते हैं, या हम मेडिकल टर्म में सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर या डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। इसकी एक ख़ास रीडिंग है या एक ख़ास हद है, उसमें रहे तो ये मुनासिब होता है सेहत के लिए। वो आम तौर पे हम उसे कह सकते हैं कि वो कोई एक नंबर नहीं है बल्कि उसका एक रेंज है। यानी ऊपर वाला ब्लड प्रेशर अगर 100 और 130 के दरमियान में रहे तो हम ये कहते हैं कि ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है। इसी तरह नीचे वाला या डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 60 और 90 के दरमियान में रहे तो हम कहते हैं कि ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है, लेकिन इसमें कुछ वेरिएशन या रद्दोबदल के भी इम्कान मौजूद हैं। अच्छा डॉक्टर साहब जैसे आपने बताया कि जो नॉर्मल रेंज होती है वो अगर हम ऊपर वाले ब्लड प्रेशर की बात करें तो वो 100 से 130 होती है, अगर हम नीचे वाले ब्लड प्रेशर की बात करें तो वो जो यूजली आप बताया 60 से 90 आपने बताया। अगर सर ये 130 या 90 से सर अगर ये एक्सीड करता है तो ये सर इसमें क्या क्या नुकसान इसमें हो सकते हैं एक नॉर्मल इंसान की बॉडी में? जी देखिए, ब्लड प्रेशर एक ऐसी चीज़ है कि अगर वो नॉर्मल से बढ़ जाए तो पूरे जिस्म पर असरअंदाज हो सकती है। मिसाल के तौर पे हम अगर शुरू करें ब्रेन से तो फालिज के इम्कान हैं। आँखों से अगर पे आएँ तो हमें नज़र की कमज़ोरी का सामना करना पड़ सकता है या बिल्कुल नज़र हमारी जा भी सकती है। दिल के ऊपर अगर आप आएँ तो हार्ट अटैक के या हार्ट फेलियर के इम्कान होते हैं। अगर हम गुर्दों पे आएँ तो गुर्दे ख़राब होने के इम्कान हैं, जो कि एक बहुत बड़ी वजह है हमारे यहाँ। और इसके अलावा पेरिफेरल वेसल या जिस्म की जो दीगर नसें हैं उनमें रुकावट के भी बहुत ज़्यादा इम्कान हैं। तो हाई ब्लड प्रेशर जिस्म में सर से लेके पाँव तक असरअंदाज होता है। अच्छा डॉक्टर साहब जैसे कि आपने बात की है कि ब्लड प्रेशर काफ़ी ज़्यादा आपने अगर आँखों का बालों से आँखों की वो नज़र ख़राब कर सकते हैं, गुर्दों में साइज के इफेक्ट्स हैं जिनमें डिफरेंट वो हार्ट डिजीज़ पे इसका बड़ा दखल है। अच्छा डॉक्टर साहब एक तो नॉर्मल इंसान है तो उसको कैसे पता लगेगा मैं अभी ब्लड प्रेशर तरफ जा रहा हूँ या मेरा जो ब्लड प्रेशर है वो बढ़ रहा है नॉर्मल रेंज से? ये बहुत ही अच्छा सवाल इसलिए है कि लोग ये समझते हैं हमारे यहाँ कि शायद जब ब्लड प्रेशर होगा तो मुझे सर में दर्द होगा, मुझे चक्कर आएंगे या मुझे और कोई तकलीफ़ होगी, लेकिन ये नहीं, ऐसा नहीं है। बल्कि इसे हम कहते हैं साइलेंट किलर, या ये बिल्कुल हमें नहीं बताता कि मैं कब बढ़ रहा हूँ। इसका सिर्फ एक ही तरीका है कि उसे जाकर चेक करवाया जाए। तो अब आपका शायद अगला सवाल ये होना चाहिए कि हम किस वक्त और कैसे चेक कराएँ। तो मेरा आप लोगों को मशवरा ये है कि अगर आपके ख़ानदान में दिल की या ब्लड प्रेशर की बीमारी है, अगर आपके करीबी खूनी अजीज भाई बहन माँ बाप को ब्लड प्रेशर की तकलीफ़ है तो आप 20 साल की उम्र से ही ब्लड प्रेशर को चेक करवाना चाहें हर 6 महीने के बाद। और अगर आपकी उम्र 30 साल या इससे ज़्यादा होती है और आपके ख़ानदान में अगर ब्लड प्रेशर नहीं भी है
تب بھی میں کہتا ہوں کہ ہر 6 مہینے میں جا کے ایک اچھے معالج سے اپنا بلڈ پریشر چیک کروائیں اور اس سے پوچھیں کہ وہ کتنا بلڈ پریشر ہے، اس کی ریڈنگ اور اس کو نوٹ بھی کریں۔ تو اس میں زیادہ امپورٹنٹ بات کیا ہو گئی کہ آپ کی فیملی میں ہے یا آپ کے قریبی خاندان میں کسی کو ہے یا آپ کی عمر 30 سال سے زیادہ ہے۔ اس میں 2-3 اور بھی چیزیں ہیں جو میں آپ سے ذکر کرنا چاہتا ہوں، جیسے ہمارے یہاں جسے ہم کہتے ہیں پریگنینسی انڈیوس ہائپر ٹینشن، یعنی کہ حمل کے دوران۔ تو اگر حمل کے دوران بھی میں تمام اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ جو حمل سے ہیں وہ جا کے ضرور اپنا بلڈ پریشر چیک کرائیں۔ اسی طرح بعض دوائیں جو لوگ لے رہے ہوتے ہیں جنہیں ہم اسٹیرائڈس کہتے ہیں یا درد کی دوائیں ہیں، اس سے بھی بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ تو میری ان سے بھی یہ گزارش ہے کہ جب وہ اگر ایسی دوائیں مستقل طور پر لے رہے ہوں تو ضرور جا کے اپنا بلڈ پریشر چیک کرائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی بھی اب نارمل اپنی یا کوئی بے چینی یا کوئی اور بھی ایسی علامت محسوس کرتے ہیں جس کا آپ کو ایکسپلینیشن نہ ہو، تب بھی جا کے بلڈ پریشر چیک کرانا چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ ہائی بلڈ پریشر میں بہرحال کچھ علامتیں ہوتی ہیں، مثلاً سر کا بھاری ہو جانا، چکر آنا اور سانس پھولنا۔ تھینک یو سر۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر ہم نے بات کر لی بلڈ پریشر کی، اس کی کمپلیکیشنس کی، اس کو کب چیک کروانا چاہیے، اچھا ڈاکٹر صاحب ہم اس کی علاج کی بات کریں تو سر کیا بلڈ پریشر کا علاج بغیر دواؤں سے ممکن ہے؟ جی، یہ بہت خوشخبری بھی ہے مریضوں کے لیے، اور میں کہتا ہوں یہ اس چیز کو وہ اچھی طرح سمجھے کہ انیشیل اسٹیج یعنی ابتدائی حالات میں جب بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی نہ ہو، جیسے کہ میں آپ کو ایک نمبر بتاتا ہوں کہ اگر کسی کا بلڈ پریشر 140 ہے اور نیچے کا 95 ہے اور اس کو کچھ اور تکلیف نہیں ہے، یعنی کہ شوگر نہیں ہے، دل کی تکلیف نہیں ہے، تو ایسے موقع پہ ہم اسے اسٹیج 1 ہائپر ٹینشن کہتے ہیں۔ اور ایسے بلڈ پریشر کو اگر ہم چاہیں اور معالج کے مشورہ ہو تو ہم غذا، لائف اسٹائل، اس سے بھی بلڈ پریشر پہ کنٹرول پا سکتے ہیں۔ اگر آپ مجھ سے اور پوچھتے ہیں کہ بھئی وہ کیا لائف اسٹائل ہے، تو میں آپ سے عرض کروں کہ جیسے نمک کا استعمال کم سے کم کر دیں، بند نہیں کریں، نیند پوری کریں، کھانا سونا اٹھنے بیٹھنے کے اوقات اپنے مقرر کریں۔ اس کے علاوہ جو درد والی دوائیں ہیں اس سے بھی بلڈ پریشر بڑھتا ہے، ان سے بھی اوائڈ کریں، یا پھر آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ بھائی میں یہ دوائیں لے رہا ہوں، ان میں سے کون سی ایسی دوا ہے جو بلڈ پریشر بڑھا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ سے عرض کروں، وزن کم کرنا، الکوہل ختم کرنا، سگریٹ کو چھوڑ دینا، میڈیٹیشن کرنا، ڈیش ڈائٹ لینا۔ ڈیش ڈائٹ ہوتی ہے ڈائٹری اپروچ ٹو اسٹاپ ہائپر ٹینشن۔ یہ بالکل آسان سی غذا ہے جسے ہم سبزیاں دالیں کہتے ہیں، یہ اصل میں ڈیش ڈائٹ ہے، کوئی بڑی چیز نہیں ہے۔ اگر آپ یہ اس کے اوپر کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ بلڈ پریشر 60-70% پاپولیشن کا جو اسٹیج 1 ہائپر ٹینشن ہے وہ صرف ایکسرسائز، ماڈیفیکیشن آف لائف اسٹائل اور ان چیزوں سے جو میں نے آپ سے ابھی عرض کی اس سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، اور طویل عرصے کے لیے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ تو جیسے کہ آپ کو ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ بغیر دوا کے بھی جو بلڈ پریشر ہے وہ ممکن ہے اس کو کنٹرول کرنا، اور یہ بلکہ ہمارے لیے خوشخبری بھی ہے کہ اگر آپ پرٹیکولر کسی ایج گروپ میں ہیں اور آپ کے پاس کوئی میجر آپ کے پاس کوئی بیماری یا شوگر یا ہاتھ دل کا مسئلہ نہیں ہے، تو آپ اپنے جو بلڈ پریشر ہے وہ بغیر دوائیں کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس لیے ڈاکٹر صاحب نے جو جواب دیا ہے وہ ہم اپنی جو لائف اسٹائل موڈیفکیشن کر سکتے ہیں، اپنے ڈائٹس میں کوئی پرٹیکولر چینجز کر سکتے ہیں، ہم اٹھنے بیٹھنے کھانے پینے کو کاغذ مقرر کر سکتے ہیں۔ تو یہ ڈاکٹر صاحب نے ہمیں کچھ چیزیں بتائیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب اگر ہم بات کریں کہ ایسے پیشنٹس جو لائف اسٹائل اور ہم نے چینج بھی کی ہیں، لائف اسٹائل موڈیفکیشن میں بھی ہیں، وہ ایک پرٹیکولر ایج گروپ پہ بھی پہنچ چکے ہیں، ان سے اس کے باوجود بھی ان کا جو پریشر ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا، بلڈ پریشر کنٹرول نہیں ہو رہا، تو ڈاکٹر صاحب اس کیس میں کہ ان کو کون سی ادویات ایسی ہیں جو ان کو لینی چاہیے؟ دیکھیے، لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن تو آپ کو رکھنی ہے، یعنی کہ اب آپ بات کر رہے ہیں اسٹیج 2 ہائپر ٹینشن کی کہ بلڈ پریشر 140 کا اوپر سے زیادہ ہو گیا اور نیچے کا 95 سے زیادہ ہو گیا۔ آپ نے اپنی پوری کوششیں کر لی، غذا میں بھی تبدیلی کر لی، ورزش بھی کر رہے ہیں، وزن بھی اپنا کر لیا ہے، نمک بھی کم کھا رہے ہیں، پھر بھی آپ کا معالج یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہے، تو وہ آپ ان کا دوسرا آپ کو یہ مشورہ ہوگا کہ اب آپ دوائیں استعمال کریں۔ تو اسٹیج 1 کے بعد ایک خاص مدت یعنی کہ 6 مہینے کے بعد بلڈ پریشر اگر کنٹرول نہ ہو رہا ہو تمام اقدامات کرنے کے باوجود، تو آپ کو دوا لینے کی ضرورت ہے۔ یہ دوائیں مختلف قسم کی ہوتی ہیں، مختلف گروپس ہوتے ہیں اس کے، کس مریض کو کون سی دوا سوٹ کرے گی، کون سی اس کے لیے بہتر ہے، یہ اس کا فیصلہ آپ کا معالج کرے گا۔
اس سے آپ مشورہ کریں اور انشاءاللہ آپ کی زندگی بہت بہتر ہوگی۔ جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہمیں کہ اگر آپ اسٹیج 2 میں فال کر رہے ہیں، اگر آپ کا بلڈ پریشر 140 سے ابو ہے تو آپ کو اپنے معالج سے رابطہ کرنا چاہیے اور وہ ان کے مطابق جو ادویات ہیں ان کو ریگولر لینی چاہیے۔ تو یہاں پر میں لاسٹ میں ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اگین ونس اگین تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار یور ٹائم۔